is Muhammad. Whoever Muslim is not Hajj se wapas ja rahe the, to is wadi se guzre ye biyabat. In tino ne aapas mein baat ki ki lagta hai ye wo jagah hai jahan aakhri mein bhi hijrat karke aayenge. To kya na hum yahi abad ho jayenge. Taaki jab woh nabi aaye to hamari nasab pe iman aaye. جب آپ پہنچے تو آپ نے دیکھا کہ یہودی 10 محرم کو روزہ رکھتے. تو آپ نے ان سے پوچھا تم یہ روزہ کیوں رکھتے 10 محرم؟ یہ رمضان کے روزے فرض ہونے سے بھی پہلے کی بات. شروع شروع تو انہوں نے کہا 10 محرم کو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے سمندر پار کروایا تھا ہماری قوم فرعون سے نجات پائی ہماری قوم نے, تو ہم اس کے شکرانے میں یہ روزہ رکھتے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہم موسیٰ کے تم سے زیادہ حقدار ہیں کہ ہم ان کو صحیح مانتے ہیں, تم ان کو صحیح نہیں مانتے. تو آپ نے صحابہ سے کہا تم بھی روزہ رکھو, 10 کا روزہ رکھو, لیکن یہود کی مخالفت کرو, 2 رکھو 1 نہیں رکھو, یا 9-10 رکھو یا 10-11 رکھو. تو آپ اس روزے کا ساری زندگی اہتمام فرماتے تھے اور 2 رکھتے تھے تاکہ یہود کے مشابہت ہوں. اب چونکہ ہمارے ساتھ یہودی تو رہتے نہیں, تو لہذا اب 1 ہی روزہ مسنون ہے, اب 2 کی ضرورت نہیں. اور اس روزے کی فضیلت یہ ہے کہ پچھلے پورے سال کے گناہ اللہ معاف فرما دے, 1 روزہ رکھ. اور 10 محرم اس لحاظ سے میں نے آپ کو عیدگاہ میں بتایا تھا کہ 10 محرم کو آدم علیہ السلام زمین پر اترے, 10 محرم کو آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کی توبہ قبول ہوئی, 10 محرم کو نوح علیہ السلام کی کشتی پہاڑ پہ جا کے رکی, 10 محرم کو ابراہیم علیہ السلام آگ سے نکلے, 10 محرم کو یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے نکلے, 10 محرم کو موسیٰ علیہ السلام سمندر سے راستے بنے اور پار نکلے, اور پھر 10 محرم کو شہادت حسین. تو حضرت حسین کی شہادت سے پہلے ہی یہ دن اللہ کے ہاں کوئی خاص دن تھا, سے یہ بڑے بڑے واقعات اس دن میں ہوئے. تو پھر جب شہادت حسین ہوئی تو وہ عاشورہ اور 10 محرم میں خاص اہمیت حاصل کر گیا کہ نہ اتنی بڑی شہادت کسی کے نصیب میں تھی اور نہ اتنا بڑا واقعہ بعد میں آنا تھا جو جمعے کا دن بھی تھا اور 10 محرم بھی تھا. تو کل جمعے کا دن بھی ہے اور 10 محرم بھی ہے. تو جو بچے روزہ رکھنا چاہیں تو آپ سب نوجوان ہو, 1 روزے سے کیا فرق پڑتا ہے, ہاں کوئی بیمار ہو جیسا میں تو فرض روزہ میں نہیں رکھ سکتا, میرے سر میں درد شروع ہو جاتا, جو میرا میدا خالی ہوتا ہے میرا سر پکڑا جاتا ہے اور تھوڑی دیر کے بعد اس میں درد شروع ہو جاتا ہے. میں
نہیں سال ایک روزہ بھی ایسا کوئی معذور بیمار ہے تو الگ ہے, باقی آپ سب کو روزہ. اور اس کی نیت کرو شہدا نہیں بلکہ شریک کربلا, جو اہل بیت اور اکثر تو شہید ہو گئے, جو باقی مستورات بچی اور کچھ بچے بچ گئے ان کی بھی, اور جو شہید ہوئے ان کی بھی ثواب کی نیت کہ یا اللہ ہمارا یہ روزہ حضرت حسین کے قافلے کے شرکا کو اس کا اجر, تو اس میں جو شہید ہوئے وہ بھی آ گئے اور جو 18-20 بچ گئے تھے اس میں وہ بھی آ گئے, تو سب کو اس کا اجر پہنچ جائے گا. انہیں ہمارے ثواب پہنچانے کی ضرورت کوئی نہیں ہے, اللہ نے ان کو پہلے ہی بڑے درجے دیے ہیں, انہیں ہمارا حصہ بن جائے گا. اور ممکن ہے کہ ان کی پاکیزہ روحوں تک ہمارے نام پہنچ جائیں گے, نہ میں نے سارے ثواب کیتا ہے, تو ہمارے لیے وہ بڑی سعادت اور خوشبختی کی بات ہے. تو آپ میں سے جو کوئی عذر نہیں ہے وہ ضرور ہے. میں جب ریمنٹ پڑھتا تھا اس وقت ہمارے سارے استاد ہاں تو یہ محرم کا 10 محرم کا روزہ تو ہم 2 رکھا کرتے تھے, بعد میں جب تحقیق کی تو پتا چلا کہ اب تو 1 ہی ہے 2 نہیں ہے, پھر ہم 2 رکھتے تھے. تو پورا مدرسے کی فضا ایسی ہوتی جیسے رمضان شریف آ گئی, سب اٹھتے تھے سارے روزہ رکھتے تھے. اور آج شب جمعہ بھی ہے, تو اللہ آپ کو کچھ دو چار نفل پڑھنے کی ہمت دے تو اس کا اجر بھی انہیں کی ارواح کے لیے محسوس کر لیں, جو سحری میں اٹھے ہیں تو ان کو 2 نفل پڑھ لے, 4 پڑھ لے, 8 پڑھ لے, تو جو بھی پڑھ لے, نئی نفل پڑھے ہوئے کوئی تلاوت کی چند آیات پڑھ لے تو اس کا اجر بھی انہیں پہنچا دیا جائے, تو اس سے ایک روحانی سلسلہ جڑ جاتا ہے اور اس کا ہمیں انہیں تھوڑا فائدہ ہے, ہمیں زیادہ فائدہ ہے. انشاءاللہ سارے بچے روزہ رکھیں گے تو اس کے لحاظ سے ہمیں فجر کا ٹائم پر اس کے ساتھ ہی رکھ لینا چاہیے, کیونکہ 5:30 بجے اور 4:15 ہے سحری کا ٹائم ختم ہو رہا, تو بہت 1.25 گھنٹہ ہے, جتنی دیر شاید جاگنے میں دقت ہو کیوں نہیں ساتھ سے رہا کیا رہا ہے. ٹھیک ہے نا, تو کتنے بجے سحری کا ٹائم ختم ہو رہا ہے آج کا؟ 4 گھنٹے. ہاں تو کتنے بجے نماز ہو جائے؟ 5:45 ہو جائے. ٹھیک ہے, 5:45. ٹھیک ہے, 5:45 ان شاء اللہ فجر پڑھ لیں گے ایک دن کے لیے, پھر اپنے روٹین کے مطابق ہو جائے گی. السلام علیکم.